नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बादो फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे प्यारे बहनों, भाइयों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, माँओं, आज मैं आपकी खिदमत में मुजर्रब आज़मूदा दस्ते गैब का अमल लेकर हाज़िर हुआ हूँ। मैं जानता हूँ कि इस महंगाई के दौर में हर इंसान का जो है वो मसला बना हुआ है दौलत का। तो हर इंसान के लिए ज़िंदगी बसर करना नामुमकिन बना हुआ है। तो इसलिए मेरी ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश है कि मैं जितने भी दस्ते गैब के अमाल हैं मेरे पास, मैं आपको वो दे दूं ताकि आप उन अमाल को करके अपनी मालो दौलत को बढ़ाने का अमल करके उससे इस्तिफ़ादा हासिल करें और अपनी ज़िंदगी को जो है वो आसानी के साथ गुजार सकें। तो बिना टाइम ज़ाया किए मैं आपको अमल की तफसील से आगाह कर रहा हूँ। और ये अमल जो है ये बहुत मुजर्रब है, आज़मूदा है और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के हुक्म से, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैज़ मुबारक से और मेरे मुर्शिद पाक हज़रत दाता गंज बख्श अली रहमतुल्लाह अलैह के नज़र नया से और अल्लाह ताला के हुक्म से इसमें कामयाबी जो है वो आपके ज़रूर कदम चूमेगी। लेकिन मेरे बताए हुए तरीक़ाकार के मुताबिक अगर आप अमल करेंगे तो फिर ही आपको कामयाबी नसीब होगी। तो लिहाजा जो मैं तरीक़ा बताऊं आप हूबहू उस पर अमल करके इस अमल से इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं और फ़ैज़ हासिल कर सकते हैं। तो बिना टाइम ज़ाया किए चलो मैं आपको लेकर चलता हूँ अमल की तरफ। तो अमल आपको स्क्रीन पर भी नज़र आ रहा होगा। अमल आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है। ये अमल आपने अरूज माह में मंगल और हफ्ता के अलावा किसी भी रात से बाद नमाज तहज्जुद शुरू करना है। मतलब अरूज माह जो है वो चाँद की 1 तारीख से लेकर 14 तारीख के दरमियान मंगल और हफ्ता का दिन छोड़कर आपने किसी भी रात को तहज्जुद पढ़ कर तो फिर आपने अमल शुरू करना है। फिर आपने जिस वक्त तहज्जुद पढ़ कर पहले दिन अमल शुरू किया है फिर रोज़ाना आपने उसी वक्त पर और उसी जगह पर आपने रोज़ाना अमल को पढ़ना है। तो इस अमल में परहेज़ वगैरह कोई नहीं है। तो बखूर जो है वो आप अच्छी खुशबू वाली अगरबत्तियाँ जला लें। अतर कोई सा भी अच्छी खुशबू वाला जो है वो अपने कपड़ों पर लगा लें। कमरा जो है वो पाक साफ़ हो। हसार जो आपने इसमें वो जिस्मानी कर लेना है। वैसे इस अमल में हसार की ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन फिर भी जब इंसान पढ़ाई करता है तो कुछ अगर ज़ेर ज़बर की गलती वगैरह हो जाती है तो उस जिस्मानी हसार का फ़ायदा ये होता है कि वो इंसान को रुज्जत नहीं होने देता। इसलिए आप जिस्मानी सहार कर लें, वो ज़्यादा बेहतर है। तो जिस्मानी सहार आपने इस तरह करना है कि अव्वलो आखिर 7 बार दरूद इब्राहिमी, सूरा फातिहा 7 बार, चारों कुल 7 बार, आयतुल कुर्सी 7 बार पढ़कर आपने अपने हाथों पर 3 दम करके अपने तमाम बदन पर घुटनों को पाँव को छोड़कर बाकी तमाम बदन पर अपने हाथ फेर लें तो आपका जिस्मानी हिसार हो जाएगा। फिर आपने अज़ीमत जो है वो आपको स्क्रीन पर भी नज़र आ रही है और मैं भी पढ़ कर सुना देता हूँ ताकि किसी किस्म की गलती का जो इम्कान है वो बाकी ना रहे।
سب سے پہلے آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کو آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے پڑھنا ہے یا عزیز ہو، یا عزیز ہو، یا عزیز ہو۔ اس کو آپ نے 1100 بار پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے پڑھنا ہے الرحیم یا کریم، الرحیم یا کریم، الرحیم یا کریم۔ اس کو بھی آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ اور اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے آپ نے اول و آخر جو ہے نا وہ 11 بار درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ مطلب پہلے 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے بسم اللہ پوری 11 بار پڑھنی ہے، پھر آپ نے یا عزیزوں کو 1100 بار پڑھنا ہے، پھر الرحیم یا کریموں کو 11 بار پڑھنا ہے، اس کے بعد پھر 11 بار آپ نے درود ابراہیمی کو پڑھنا ہے۔ اس عمل کی مدت جو ہے وہ 40 یوم ہے۔ آپ نے 40 یوم تک اس عمل کو تہجد کی نماز کے بعد مقررہ وقت مقررہ جگہ پر پڑھتے رہنا ہے۔ جب آپ کے 40 یوم مکمل ہو جائیں گے تو اس کے بعد آپ نے اس عمل کو قائم رکھنے کے لیے، اس کی تاثیر کو قائم رکھنے کے لیے تمام عمل جو آپ نے تمام عظیمت آپ نے عمل میں پڑھی تھی، وہ تمام جو عظیمت ہے وہ آپ نے 40 بار اس کو پڑھنا ہے۔ اور اس کو آپ کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، کوئی ٹائم یا پھر وقت کی پابندی نہیں ہوتی۔ تو 40 یوم کے بعد انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کے حکم سے اور میرے مرشد اعظم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض مبارک سے اور میرے مرشد پاک حضرت داتا گنج بخش علی اجویری کی فیضان نظر سے آپ پر دست غیب کا جو عمل ہے وہ کھل جائے گا۔ آپ کو تکیے کے نیچے سے جس جگہ آپ نے عمل کیا تھا اس کمرے میں سے، یا آپ جس جائے نماز پر نماز پڑھتے ہیں اس جائے نماز کے نیچے سے آپ کو روزانہ کی بنیاد پر غیبی طور پر پیسے مل جایا کریں گے۔ آپ کے یومی خرچہ، آپ کو روزانہ کا خرچہ مل جایا کرے گا۔ تو آپ نے اس میں سے 3 حصے جو ہیں وہ اپنے اوپر خرچ کرنے ہیں۔ ایک حصہ جو ہے وہ اپنے غریبوں، یتیموں، مسکینوں، بیواؤں میں دے دینا ہے۔ تو آپ نے جو غیب سے پیسے ملیں آپ کو وہ روزانہ کے روزانہ خرچ کر دینے ہیں، کیونکہ پیسے کو اگر آپ روک کر رکھیں گے یا اس کو جمع کرنے کی کوشش کریں گے تو اس عمل کی تاثیر جو ہے یہ عمل آپ کے ہاتھ سے چھوٹ جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ پر اعتقاد جو ہے وہ اس عمل میں کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو جب آپ پیسے جمع کرتے ہیں تو اس طرح کرنے سے اللہ تعالیٰ پر اعتقاد ہے، جو اعتماد ہے وہ اٹھ جاتا ہے، اور اس طرح سے اللہ تعالیٰ پھر وہ اپنی نعمت کو چھین لیتا ہے۔ تو میں نے اس عمل کے متعلق آپ کو ہر چیز سے آگاہ کر دیا ہے، پھر بھی اگر کسی کو کسی بات کی سمجھ نہ لگی ہو تو مجھ سے وہ واٹس ایپ نمبر پر رابطہ قائم کر کے معلومات لے سکتا ہے، میں اس کی رہنمائی کر دوں گا۔ آخر میں گزارش اپیل کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے، جسے دیکھ کر آپ خود فائدہ حاصل کریں اور دوسری مخلوق کو بھی فائدہ پہنچائیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں تاکہ جو بھی لوگ اس مہنگائی کے مارے ہوئے ہیں، جن کے پاس کھانے کے لیے کوئی چیز نہیں ہے، جن کے لیے ایک وقت کی روٹی کا مسئلہ بنا ہوا ہے، جو اس دور میں بلوں سے تنگ آ چکے ہیں، تو آپ سے میں یہ زیادہ گزارش کروں گا کہ زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو
شیئر کر دیں لوگوں کے ساتھ، تاکہ جو بھی غریب مستحق انسان ہیں وہ اس عمل سے فائدہ اٹھا کر مجھے دعائیں دیں اور میری جو ہے وہ میرے لیے دعا کریں، اور مجھے اللہ تعالیٰ اس کا اجر عظیم عطا فرمائے گا۔ باقی اس عمل کو کرنے کی میری طرف سے تمام لوگوں کو اجازت عام ہے، جو عمل کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو شریعت محمدی اور اسلام پر قائم و دائم رکھنے کا ہمت و توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ مجھے بھی شریعت و طریقت پر قائم ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور میں ہمیشہ آپ کے لیے اسی طرح عمل لے کر آتا رہوں جس سے آپ کا فائدہ ہوتا رہے۔ تو پھر ملاقات ہوگی کسی نئے عمل کے ساتھ اور کسی نئے وظیفے کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے آپ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔